Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome everyone to IQRA with IQRA, second segment. And mashallah आप लोग सब लोग viewers हमारे regulars call करके ज़बरदस्त तरीके से आप तिलावत कर रहे हैं और कायदे को भी पढ़ने की या कायदे से जो अल्फाज है वो भी हमारे साथ आप शेयर कर रहे हैं, हमें सुना रहे हैं। ज़ुबानी पर भी ज़ोर दीजिए। मेमोराइजेशन आखिरी जुज़ अम्मा है उसको ज़ुबानी करें। जो लंबी सूरतें जो आप तिलावत करते रहते हैं उनमें से सूरह यासीन ज़ुबानी कर लें, सूरतुल कहफ पहली 10 आयत आखिरी 10 आयत ज़ुबानी कर लें। एंड इंशाअल्लाह मैं भी ज़ुबानी करने की कोशिश करूँगा। सूरतों को लंबी छोटी आयत एक साथ मिलकर इंशाअल्लाह करेंगे, मुझे भी करने की ज़रूरत है। एंड ये भी है कि तजवीद रूल्स देखे पाँचों दिन मैं बताऊंगा आपको, क्योंकि इकरा व इकरा का मतलब तजवीद रूल्स है। तजवीद से पढ़ना है, तजवीद को पहचानना है, रूल्स को पहचानने के बाद आयत में अप्लाई तिलावत में आप करें, पढ़ने में करें, आप ख़ुद सुने कि ये वो रूल है, ये वो रूल है, ये आयत है और ये तजवीद रूल्स हैं। एंड इनको सही पढ़ने की और सही तिलावत करने की लाने की इंशाअल्लाह आप कोशिश कीजिए। तो इन बातों को आप जहन में रखें और साथ साथ ड्यूरिंग जो है जहाँ पर भी जाते हैं, जिसके पास जाते हैं, फैमिली फ्रेंड्स फैमिली अब्रोड जिसको आप जानते हैं सबको बताएं। टेल पीपल इकरा व इकरा के भाई कुरान शो 5 दिन सुबह शाम आपके सामने मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में हम हाजिर होते हैं कुरान स्टडीज़ लेके, इस्लामिक स्टडीज़ लेके। तो आप भी इंशाअल्लाह इसमें शामिल रहें। घर पे अगर होते हैं बिटवीन 11 एंड 12:30 आपको ज़रूर चाहिए कि आप टीवी ऑन करें। अगर टीवी नहीं है तो लैपटॉप इंटरनेट पे जाके गूगल कर इकरा टीवी आप लाइव इंशाअल्लाह देख सकते हैं। एंड लोगों को बता भी सकते हैं। नंबर स्क्रीन पर है। अगर आपके पास वो शाम के लिए बच्चों को इस्लामिक स्टडीज़ के लिए बुक्स चाहिए तो आप स्क्रीन के कोने पे देखें, वहाँ एडवर्टिजमेंट चल रही है। तो उस 03,999-786 नंबर जो डोनेशन हॉटलाइन नंबर भी है उस पर कॉल करके किताबें ऑर्डर कर लें आप। सो द बुक्स विल बी पोस्टेड आउट टू यू। ठीक है, शाम को देखें फर्स्ट 2 सेगमेंट्स आपके बच्चों के साथ, यूथ के साथ, जो आपके टीनेजर्स हैं उनके साथ, बच्चों के साथ हैं, आपके चिल्ड्रन के साथ हम कर क्या रहे हैं। फर्स्ट 2 सेगमेंट पहली सेगमेंट और दूसरी सेगमेंट इनमें क्या कर रहे हैं, या तो मंडेज़ को जैसे आपको मालूम है कायदा है सब मिलकर एक साथ एक ही सबक पे होते हैं। मंगल बुध जुमेरात QMQ कायदा मेमोराइजेशन कुरान है और फ्राइडे को ख़त्मुल कुरान है। ये तरतीब उनमें भी है, शाम में भी है, लेकिन इनका आखिरी सेगमेंट आपसे अलग है। ठीक है, उनमें मंडे को हम स्काइप पे गेस्ट लेके आते हैं और गेस्ट से फिर बातें होती है एजुकेशन के मुतालिक, यूथ के मुतालिक, सेक्युलर एजुकेशन के मुतालिक, स्कूल के मुतालिक, तरबियत के मुतालिक, मतलब तरबियती बात होती है, मुज़ाकरा जिसे कहते हैं, डिस्कशन करते हैं। मंगल को और मंगल बुध जुमेरात शाम को जो आखिरी सेगमेंट 5 से 5:30, आखिरी सेगमेंट का मतलब याद रखें आप 5 से 5:30, और पहली सेगमेंट और सेकंड सेगमेंट 4 से 5। ये तो पहला फर्स्ट 2 सेगमेंट्स जो हैं वो 4 से लेके 5। तो मंगल को उसमें DYK सेगमेंट्स है तीनों दिन, मंगल बुध जुमेरात DYK सेगमेंट्स के मतलब डिड यू नो, कि आपको पता है, कि आपको मालूम है कि फ़िक़्ह के वज़ू में 4 फ़राइज़ हैं। तो ये मंगल लास्ट सेगमेंट में फ़िक़्हुल इस्लाम जो फ़िक़ही बातें हैं उनको टीच करते हैं, पढ़ाते हैं। गुज़िश्ता कल यानी बुध, उसमें DYK का मतलब डिड यू नो, कि आपको मालूम था, क्या मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंडे को पैदा हुए, सन 571 द ईयर 571 में पैदा हुए। आपको पता था कि वो 9 या 12 रबीउल अव्वल में पैदा हुए। तो इस तरह की सीरत पर बात होती है
بدھ کو لاسٹ سیگمنٹ پہ. آج شام کو ان کے ساتھ ڈڈ یو نو DYK سیگمنٹ پھر سے کہ آپ کو معلوم ہے کلمۃ الطیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے اور یہ ترجمہ ہے اور یہ فضیلت ہیں. تو یہ باتیں ان کے ساتھ شام کو ان کو آپ کہیے, آپ بھی دیکھیں اور وہ بھی دیکھیں, ویری امپورٹنٹ. اور پھر جمعے کو شام کو جو آخری سیگمنٹ ہے وہ کیو فیکٹر کے ساتھ اس کو میں نے وہ کیا, مطلب کنیکٹ کیا اس سال. تو لاسٹ سیگمنٹ شام کو 5 سے 5:30 who wants to be the best reciter, کون سب سے بہتر تلاوت کرنے والا یا کرنے والی بن سکتا ہے وہ, who can be the best reciter, سب سے بہترین تلاوت کون کر سکتا ہے, that وہ سیگمنٹ ہے جمعے کو آخری سیگمنٹ 5 سے 5:30. اور جو اس میں جو ونر ہوں گے جس کو میں چوز کروں گا جو سب سے بہترین جو تلاوت جو کرنے والے ہیں ان کو پھر کیو فیکٹر میں آٹومیٹکلی ان کا داخلہ انشاءاللہ ہو جائے گی. تو یہ بات آپ ذہن میں رکھیں, انشاءاللہ بچوں کے ساتھ آپ شیئر بھی کریں تاکہ وہ بھی شام کو دیکھیں. جزاک اللہ. اب جو ہے نیکسٹ کالر کی طرف جاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مریم, کیسے ہیں آپ؟ ماریا خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک. ہاں جی بتائیں. سورۃ البقرہ آیت نمبر 40. 40 جی ہاں جی 40 سے سٹارٹ اعوذ کیجئے. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فارہبون وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم ولا تكونوا اول کافر به ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا وإیای فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء. وفی ذالکم اب میم ساکن کے بعد با ہے نا. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر وأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا
موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Okay, Jazakallah. 52 se next time ji, 52 se next time. Next caller, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa salam ji. Bala san Ustad. Razvi? Ji, kun sabak? Surah Baqarah number 142 tak. 142. Ji. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب لكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم يكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Okay, Jazakallah. Assalamu alaikum. 148 next time. Jazakallah Razvi. Next caller, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. जी मुख्तार जी. जी मेरी आ जाता बेटे 252. 252. जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. तिलका आयातुल्लाहि नतलूहा अलैका बिलहक़ व इन्नका लमिनल मुरसलीन. तिलका रुसुलु फद्दलना बादहुम अला बाद
منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من کفر را پہ سکون دیجئے من کفر ولو شاء اللہ ما اقتتلوا ولكن اللہ يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا يبغ بیع ہے نا یبغ اللہ کیا مطلب یوم لا بیع نہیں یبعن تو نہیں ہے اب یبعن کہہ رہی ہے بیعن ہے سوری یوم لا بیع فیہ ولا نہیں فیہ ہاں کو لمبا نہ کرے فیہ ولا خلت ولا شفاعہ والکافرون هم الظالمون اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. جزاک اللہ. 257 نیکسٹ ٹائم جی. جی جزاک اللہ. اللہ حافظ. نیکسٹ کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسز خانم. جی بلا حسن جی الحمدللہ. کون آیت؟ سورہ بقرہ 62 نمبر آیت. 62 جی 62 جی. ان الذین آمنوا. سیکنڈ لائن اسکرین ہے. سیکنڈ لائن. لیٹس برنگ اٹ کلوزر فار ہر پلیز. ان اللہ فل اسکرین کر دیں مسز خانم کے لیے بھی خوشی خان سے ہے جی. ان الذین آمنوا والذین ہادوا. ہاں سیکنڈ لائن 2 نمبر لائن مسز خانم جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذت
وَإِذْ أَخَذْنَا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Okay, Jazakallah. أقول لهم برايات 69. السلام عليكم. والسلام ورحمة الله. Next caller. السلام عليكم. السلام علیکم. جی مسز خان. کیسی ہے بیٹا؟ الحمدللہ. کہاں سے سنائیں گے آپ؟ ادھر سے سناؤں گی نا اپنے 37 سے 37 34 پہ 34 سے ختم ہو گیا 37 فتلقى 37. ٹھیک ہے ٹھیک کیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. إنه هو التواب الرحيم. توا واو کے بعد الف مدہ. ہاں جی. هو التواب الرحیم. قل نہیں قل اس طرح نہیں ہے. لام پہ سکون ہے. قل نہبتوا منها جميعا فإما يأتينكم نہیں مسز خان آپ رک جائیں. جب میں آپ کو سٹاپ کرتا ہوں آپ رک جائیں کیونکہ غلطیاں بہت ہیں. جی فإما يأتينكم مني کافی غنہ ہے اکمل غنہ ہے سب. جی فإما يأتينكم مني هدى نہیں ہو ہا لمبا نہیں ہے. ہدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا نہیں کفروا. دیکھیے مسز خان جی کفروا کاف کو لمبا نہ کریں. اچھا. والذین سے پھر سے
اچھا والذین کفروا والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار وهم فیہا نہیں، خالدون. اصحاب النار کے بعد واو نہیں ہے، اس کے بعد ہم فیہا خالدون. اصحاب النار هم فی خالدون. یا بنی اسرائیل. نہیں، اس سے سین پہ قلقلہ نہیں ہے. اسرائیل اذکروا. یا بنی اسرائیل. نہیں، اسرا مد واجب متصل، را کو لمبا کریں. اسرائیل اذکروا. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وأوفوا بعهدي اوفی بعہدکم. دال لمبا نہیں ہے، بعہدکم. وَإِيَّا نہیں، اِيَّا نہیں ہے، وَإِيَّا الف کے نیچے کسرہ ہے. وَإِيَّايَ فَارْغَبُونَ. اوکے، 41 سے نیکسٹ ٹائم 41. ٹھیک ہے جی. اوکے جی، اللہ حافظ، تھینک یو. نیکسٹ کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں مس بیگم، کہاں سے؟ جی آیت نمبر 100 ہے، سورۃ البقرہ. کون آیت کون سی ہے جی؟ 100 جی، آفٹر 99 کے بعد جو 100. اچھا 100 ایگزیکٹلی 100. ٹھیک ہے جی، سٹارٹ کیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ after mim sakin ba. وَمَا هُمْ بِالضَّارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ ذال پہ قلقلہ نہ کرے. ٹھیک ہے، آگے چلے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. چلو یہاں پر ختم کرتے ہیں. 104 نیکسٹ ٹائم. جی جزاک اللہ، دعا میں یاد رکھیے استاد. آپ بھی انشاءاللہ مسز بیگم ماشاءاللہ برمنگھم سے. وقفے کے بعد we will go to our next یعنی کالرز ویورز. دیکھیں آپ نئے لوگوں کو تیار کریں. That is your responsibility.
ऑब्वियसली मैं लोग देखते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कॉल्स नहीं करते हैं, उनसे मैं गुजारिश करता हूँ आप लोग कॉल्स कीजिए एंड इसमें शरीक, पढ़ने में शरीक अपने आप को करें, पढ़ने में, तिलावत में, रूल्स सीखने में। अगर कोई क्वेश्चंस है या सजेशंस हैं, आप जो ईमेल्स कर सकते हैं, जो जिनके पास ईमेल एड्रेसेस हैं, अब iqratv.iqrauk पे ईमेल करके हमें आइडियाज़, सजेशंस, सवालात हैं, क्वेश्चंस हैं, आप ज़रूर ईमेल के ज़रिए से कर सकते हैं। एंड आई विल गेट द ईमेल राइट इन फ्रंट ऑफ मी हियर, फिर आपके साथ पढ़ के हम उसको शेयर भी कर सकते हैं बाकियों के साथ और जवाबात भी आपको दे सकते हैं। सो नेक्स्ट सेगमेंट पे कायदा QMQ, याद रखें QMQ कायदा मेमोराइजेशन, कुरान ज़ुबानी ज़्यादा से ज़्यादा आयतें, सूरतें आप करें इंशाअल्लाह। बहुत सारे लोग माशाअल्लाह जुज़ अम्मा कर चुके हैं, ख़त्म कर चुके हैं, सूरह यासीन भी ख़त्म है, कहफ़ भी ख़त्म है, और मुख्तलिफ़ आयात मुख्तलिफ़ अज्ज़ा से, जैसे आयतुल कुर्सी हैं, जैसे लिल्लाहि मा फ़िस समावात हैं, तो ये ज़ुबानी है, इनको माशाअल्लाह एक्सीलेंट चीज़ है, एक्सीलेंट बात है। वक्फ़े के बाद बाकी आपसे बात होगी, साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम।